میں آج آیا جے مہندی ڈنگے شہر طبیعت بھی نہیں صحیح ہے تے مہندی دا ایک فنکشن ہے اُدھے تے پرانے آ رہے نے بندے تیار ہو کے بیٹھے والا سیٹ اپ لگے ہے سارا چلو ہوں کیڑا طوطا طوطا اڑ گیا ہوں روٹی آ گئی سالن کتنے جی سالن آئے کو نہیں ماشاء اللہ سارے بچے نے اپنے ہاتھ نال بنائی سنگری ایک ہے کی ہوتا ہے جگہ تو گی جیتے ہوں کھلوائی ہے نا جدو بھی اتنے گی کھلوانے ادو ہی ٹینشن بن جاتی پرسوں کھلوائیے پرسوں بھی یہ کام ہوا کرنی پی ہے تو اج کھلوائیے تو اج بھی کرنی پی گئی گئے ادھر مہندی ہوئے گھر تو اے روٹی کھانے پہ تو دوسرے مڑے نے اگے ایوری کھلوائی تو انہیں فون کیا وا آ کے گی کٹو اے نمبر لکھے تو فائدہ ہو گیا انہیں کال کی میرے نمبر گڈی کھلوائی ہے اِسی السلام علیکم نمبر لکھے تو فائدہ تو ہو گیا ہے السلام لے لو بولو جا
لگتی پی میں